अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लीनाओ, मैं हूं अली सरवर। सबसे पहले लाखों करोड़ और दुरूद सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। दो तीन बड़ी अहम खबरें। एक तो मैं खबर सुनाना चाह रहा था आपको तफसील के साथ, जो इस्लामाबाद में एक तेज़ तरीन इंसाफ सामने आया है। सिर्फ 4 दिन में एक कातिल को बरी कर दिया गया। सिर्फ 4 दिन में आप हैरान होंगे कि 4 दिन में चालान कैसे पेश हो गया और क्या कुछ हो गया। पकड़ा भी गया, नहीं गया, पकड़ा गया, सब कुछ हुआ। लेकिन इसकी स्टोरी सुनाता हूँ आपको। इसके अलावा आज एमक्यू पाकिस्तान ने बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उस पर हम बात करेंगे। और बानी मुत्तहदा के हवाले से मज़हर अब्बास साहब ने जो कुछ कहा उस पर भी हम बात करेंगे। और पीटीआई ने आज जलसा किया है केपीके में और वहाँ जवाब दिया है DGISPR को, जिन्हें जो जवाब दिया गया वो बता देता हूँ। सोहेल आफरीदी ने क्या कहा, शाहिद खटक ने क्या कहा, जो पार्लियामानी लीडर अनाउंस किया गया है जिनको, उस पर भी हम बात करेंगे। और बिलावल हाउस में जो 5-6 घंटे का एक तवील इजलास जो हुआ है, उसमें क्या फैसले हुए हैं, इजलास क्यों था, इसकी भी कुछ चीज़ें आपके सामने रखने की आज के इस प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे। आगाज़ करते हैं और बात यहाँ से हम आगाज़ करेंगे। जो कुछ पीटीआई ने किया वो हम सबके सामने है। 9 मई बहुत बड़ा वाक़या, GHQ पे हमला, कोर कमांडर हाउस पे हमला, शोहदा के मुजस्समों की बेहरमती, ये चंद चीज़ें मैंने गिनवाई हैं आपको जिनकी सज़ाएं होनी चाहिए थी। क्योंकि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है एमक्यूएम पाकिस्तान ने, वो भी, और जो मैं खबर शेयर कर रहा हूँ आपसे मज़हर अब्बास साहब का तज़किया भी, वो भी इसी सिलसिले में है कि एक तरफ इतना कुछ किया मुल्क के खिलाफ, फिर सबसे बढ़कर इदारों के सरबराहान के खिलाफ मुसलसल मुहिम चला रहे। एक शख्स जेल में होते हुए भी इतनी आज़ादी उसको किस तरह है, या क्या वो समझ रहा है कि उस इदारों को, इस मुल्क को, रियासत को, कि वो कुछ भी कह देता है और उसके लोग यानी उसकी पार्टी उसको फॉलो कर रही है, वो उस पर माफ़ी नहीं मांग रही, वो उस पर शर्मिंदगी का इजहार नहीं कर रही। इसको जहन में रखिए, ये जो मैं बात करने लगा हूँ आपसे। मज़हर अब्बास साहब ने ये कहा इसी बात पर जो पीटीआई वाले कर रहे हैं कि जनाब देख लीजिए इन्होंने क्या कुछ किया है। और दूसरी तरफ वो आदमी जिसने 22 अगस्त को पाकिस्तान के खिलाफ अगर नारा लगाया तो 24 घंटे के अंदर अंदर उसने माफ़ी मांग ली। उसको 24 घंटे के अंदर अंदर उसको एहसास हुआ और उसने माफ़ी मांग ली। बदस्तूर वो माफ़ी मांगता चला जा रहा है। उसने ऑन एयर भी मांग ली, उसने लिख कर भी मांग ली, हर तरह से उसने माफ़ी मांग ली। और वो जो सारी सूरत हाल थी कि क्यों वो जमा थे प्रेस क्लब पर एमक्यूएम के लोग, उस ज़माने में भूख हड़ताल क्यों की हुई थी, किन वजह, अच्छा ये लोग तो इसको देखते हैं सिर्फ 22 अगस्त में कि जी 22 अगस्त हुई और 22 अगस्त को जनाब बानी मुत्तहदा ने नारा लगा दिया। वो ये नहीं देखते कि भाई ये बैकग्राउंड क्या है, ये प्रेस क्लब के बाहर कर क्या रहे थे उनके लोग, वहाँ पर किस लिए भूख हड़ताल की हुई थी, वजह क्या थी, क्या उनके साथ ऐसा हो रहा था, क्या सिंध हुकूमत कर रही थी, क्या कुछ उनके साथ जुल्म सितम हो रहा था, उनके कारकुनान के साथ क्या हो रहा था, कराची वालों के साथ क्या हो रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने वहाँ पर भूख हड़ताली कैंप लगाया हुआ था, जिसमें सारी पार्टी के रहनुमा वहाँ मौजूद थे, जिनकी ड्यूटियाँ लगी हुई थी, आते थे जाते थे। और फिर हुकूमत से, वफाकी हुकूमत नून लीग की थी ना उस ज़माने में, और परवेज़ शीशा वजीर भी थे, उनसे उनकी बात भी फिर हुई थी। उन्होंने आना था वहाँ भूख हड़ताल ख़त्म कराने के लिए, क्योंकि गवर्नर हाउस में मुज़ाकरात भी हो रहे थे एमक्यूएम के, और वो आके पानी वानी पिलाते, जिस तरह होता है शरबत और पिला के भूख हड़ताल ख़त्म करा दी जाती उनकी, और बात तय होने वाली थी। तो फिर किसने उकसाया, क्या कुछ हुआ, वो तारीख है। लेकिन मकसद ये कि जो कुछ भी वहाँ हुआ उसके बाद उन्होंने माफ़ी मांग ली। लेकिन आज तक ज़ाहिर है माफ़ी कबूल नहीं हुई। लेकिन उनके साथ, एमक्यूएम के साथ जो कुछ भी हुआ उसका इजहार मज़हर अब्बास ने तो किया ही किया, पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी। आज जो एमक्यूएम पाकिस्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें उसका दुख का इजहार भी हमें नज़र आया है। तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं आता हूँ कि वहाँ पीटीआई वाले क्या कुछ कर लिया इमरान खान उसके हम नवाओं ने, उसके बावजूद उनसे कहा जाता है कि जी माफ़ी तो कम से कम मांगे आप 9 मई के वाक़यात पर। वो माफ़ी वो शख्स मांगने को तैयार नहीं है, जो कि मैं समझता हूँ इतना तो आज तक कोई दुश्मन नहीं कर सका पाकिस्तान में जो पीटीआई वाले कर गए। उसके बावजूद माफ़ी मांगने को तैयार नहीं है। और ये वो शख्स मज़हर अब्बास साहब कह रहे हैं 24 घंटे के अंदर अंदर माफ़ी मांग ली, उसको आप माफ़ करने को तैयार नहीं है। इस पर आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, खालिद मकबूल सिद्दीकी। अच्छा, आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में खास बात ये भी थी कि एमक्यूएम के सारे ही लोग मौजूद थे, यानी जो ग्रुप बंदियाँ हम कहते हैं या खबरें चलती हैं सोशल मीडिया वगैरह पर, वो खुद भी मानते हैं, भारत सामने आके ना माने। यानी खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के साथ फारूक स्टार साहब ने तो होना ही था, लेकिन साथ में मुस्तफा कमाल साहब भी मौजूद थे वहाँ, आसिया साख साहिबा भी मौजूद थी वहाँ, अशारी जमाल भी मौजूद थे वहाँ, नजम मिर्जा, दीगर लोग, जमाल अहमद, सब मौजूद थे वहाँ। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब ने ये कहा कि जनाब
پی ٹی آئی کے فیصلے سمجھ سے بالا تر ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بیرون ملک ممالک چلنے والے بیانات کو غور سے ہمیں دیکھنا ہوگا کیا کچھ ہو رہا ہے، اور 2018 میں ہماری سیٹیں چھینی گئیں، اور مختصر اس طرح کی بات چیت کی۔ پھر مائک لے لیا مصطفیٰ کمال صاحب نے، انہوں نے پھر اصل جو مدعا تھا پھر انہوں نے بیان کیا۔ انہوں نے کہا کہ جناب ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کی، شکر کریں پی ٹی آئی والے، آپ خوش قسمت ہیں، اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی صرف پریس کانفرنس کی گئی ہے، بتایا گیا ہے کہ آپ لوگ، آپ کی پارٹی، آپ کے سربراہ کیا کر رہے ہیں، ورنہ اس ملک میں اس سے بہت بہت کم کر کے اس ملک میں مائیں اپنے بچوں کو ڈھونڈ رہی ہیں، پتہ نہیں چلتا ان کا وہ کہاں ہیں۔ آپ کے ساتھ تو ہوا ہی کچھ نہیں ہے، جو ایم کیو ایم کے ساتھ یہاں ہوا کراچی میں، وہ کہہ رہے ہیں، اس کا وہ مثال بھی دی تھی ایک زمانے میں فاروق سار اور وسیم اختر صاحب نے بھی، کہ یار جو کچھ ایم کیو ایم کے ساتھ ہوا 22 اگست کے بعد، اس کا 10%، 22 اگست کیا، پچھلے آپریشن بھی ہوتے رہے، ان کا 10% بھی اگر ہو جاتا تو عمران خان کیا، میں باقی جتنے بھی رہنما اور کارکنان ہیں، آج آپ کو اس طرح گھروں میں سوتے ہوئے بھی نہیں ملتے، اور نہ اس طرح آپ کو دندناتے پھرتے، نہ میڈیا پر آتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے۔ اللہ نہ کرے، ہم تو نہیں چاہتے کسی کا ایسا ہو، لیکن 10% بھی ہو چکا ہوتا تو معافی تلافی ہے کیا بات۔ اب تک تو پی ٹی آئی والوں کو میرا نہیں خیال کہ کوئی پوچھ بھی رہا ہوتا اس نام کی کوئی جماعت بھی ہے کیا۔ لیکن بار وہ مصطفیٰ کمال صاحب نے کہا کہ شکر ادا کریں، اور وہ کہتے ہیں جی ہم چونکہ کراچی کے رہنے والے ہیں، ہم نے تو سب یہ بھگتا ہے، آپ خوش قسمت ہیں، آج بھی اپنے گھروں میں سو رہے ہیں، پارلیمنٹ کی سیٹیں انجوائے کر رہے ہیں، کے پی کے کی حکومت انجوائے کر رہے ہیں۔ اللہ نہ کرے آپ کے ساتھ ایسا ہو، لیکن آپ کو زمین سے اٹھا کر آسمان پر بٹھا دیا گیا، سیٹیں دلا کر زبردستی حکومت دلائی گئی آپ کو۔ بات بالکل درست ہے۔ پھر فاروق صاحب نے کہا جی مجھے مائک دیں، میں بھی اپنا حق ادا کروں۔ پھر فاروق صاحب نے کہا جو کچھ جیل سے کانٹینٹ آ رہا ہے، یعنی خان صاحب جو کچھ کہتے ہیں جیل میں بیٹھ کر، پھر باہر آ کر ٹویٹ کرا دیا جاتا ہے، وہ ذہنی مریض کا ہو سکتا ہے، ذی شعور آدمی کا نہیں ہو سکتا۔ یہ آج ایم کیو ایم کی پریس کانفرنس کا ہلکا پھلکا انداز سے میں نے لب لباب آپ کو بتایا۔ اور جو مظہر عباس صاحب نے جو کچھ کہا کہ جناب ایک طرف تو معافی مانگ مانگ کے تھک گئے، آپ معاف نہیں کر رہے، دوسری جانب جو ہے وہ ایک ایسا آدمی جس نے 9 مئی کیا ہوا ہے، جی ایچ کیو پہ حملہ اس کے لوگوں نے کیا ہے، جنہوں نے کوائنٹر ہاؤس پہ حملہ کیا ہے، جنہوں نے شہداء کے مجسموں کی بے حرمتی کی ہے، ان کو آپ کہتے ہیں کہ جی معافی تو مانگے کم از کم، وہ معافی مانگنے کو تیار نہیں، وہ ڈٹا ہوا ہے کی جگہ، وہ ہٹ دھرمی کا مظاہرہ ہو رہا ہے وہاں سے۔ تو کہہ رہے ہیں ان دونوں کو دیکھنا چاہیے، ایک شخص اپنی گناہوں کی، اپنے غلط الفاظ کی معافی مانگ رہا ہے، اور دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں معافی مانگ لو، معافی نہیں مانگ رہا، تو معاف کیا جانا چاہیے، معافی منگوا رہے ہیں۔ دیکھیے اول تو جو کچھ کیا 9 مئی میں، یا جو کچھ بھی کیا، اس پہ سب کو معافی مانگنی چاہیے تھی، اگر چلنا چاہتے ہیں وہ آگے، پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، پاکستان کا آگے بڑھنا چاہتے ہیں، پاکستان کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، پاکستانی اداروں کا احترام کرنا چاہتے ہیں، ریاست کا احترام اگر وہ کرنا چاہتے ہیں، تو معافی ضروری تھی، جو آج تک انہوں نے نہیں مانگی۔ تو ریاست کو بھی ان تمام چیزوں پہ مظہر عباس صاحب کہنا دیکھنا چاہیے کہ سب کو اگر ساتھ لے کر چلنا ہے، تو جو لوگ معافی مانگ رہے ہیں ان کو، جس طرح رؤف صدیقی صاحب نے کہا کہ ریاست کو، ان صاحب اقتدار کو، صاحب اختیار کو ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے، جو معافی مانگ رہے ہیں ان کو معاف کر کے ایک موقع دینا چاہیے۔ رؤف صدیقی صاحب نے جو بڑی زبردست بات کی، ان کا انٹرویو بڑا وائرل ہوا، لاکھوں کی تعداد میں لوگ دیکھ چکے ہیں اس کو۔ اب آ جائیے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو جواب کیا دیا آج کے جلسے میں پی ٹی آئی والوں نے۔ میں چاہتا ہوں تھوڑا سا اس حوالے سے بھی بات کر لیں، انہوں نے آج کیا جواب دیا۔ شاہد خٹک صاحب تو جو پارلیمنٹ لیڈر جن کو عمران خان نے نامزد کیا، وہ کہہ رہے ہیں اگر گورنر راج لگا، اب دھمکیاں دیکھ لیں، اس کے باوجود کیا کچھ مطلب کر چکی ان کی پارٹی، صرف ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک پریس کانفرنس کی تھی، اس کا جواب دیکھیں کس طرح دے رہے ہیں لوگ۔ اب اندازہ ہو جائے گا، کیونکہ ان کا ڈومیسائل نہیں ہے نا کراچی کا بھائی، ورنہ تو مجال ان کی اس طرح کی بات یہ کرتے ہیں، اب تک تو خیر وہ ہوتے بھی نہیں بھائی۔ گورنر راج لگایا تو نہ گورنر رہے گا نہ راج رہے گا آپ کا، یہ شاہد خٹک صاحب فرما رہے ہیں جلسے میں، اور عوام کو کہا کہ گورنر راج لگا تو آپ نے کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے، عوام سے پوچھا، اور پھر کہا ہاں آپ نے سب نے گورنر ہاؤس جانا ہے، تو پھر وہاں نہ گورنر رہے گا نہ گورنر راج رہے گا۔ یہ دھمکی نہیں کھلی تو کیا ہے۔ پھر ڈی چوک کا بھی انہوں نے کہا، ڈی چوک جب دل چاہے گا ہمارا ہم آ جائیں گے،
اور یہ بھی کہا کہ نام باقاعدہ دہرایا جملہ کہ ڈی جی آئی ایس پی آر، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کی پریس کانفرنس سے ہمارے جوش و جذبے کو مزید چار چاند لگ گئے۔ نہیں، شرمندہ ہونے کے بجائے مزید آگے سے کیا کہہ رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں ہماری تربیت نہیں ہے ورنہ گالی کا جواب ہمیں آتا ہے، آپ سے بہتر آتا ہے، اور فلاں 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 فلاں۔ کوئی اثر نہیں ہوا جناب پریس کانفرنس کا، لگتا ہے یعنی کتنا ہی چانس دے دیں آپ ان کو، وہ سدھرنے کو تیار نہیں ہے۔ پھر آئے ان کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی، وہ کہتے ہیں مجھے کبھی کسی نام سے لوگ پکارتے ہیں، کبھی کسی نام سے پکارتے ہیں، لیکن میں شاہین ہوں، میں اقبال کا شاہین ہوں، اور یہ کوے میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ میں پہلے جعلی وزراء آئے پریس کانفرنس کی، پھر ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے میرے بارے میں غلط الفاظ استعمال کیے، لیکن میں پختون قبائلی ہوں، میری تربیت ایسی نہیں ہے کہ میں گالیاں دوں، میں نے اپنی باری میں کچھ نہیں کہا، لیکن خان صاحب کی بات کی گئی تو ہم جواب دیں گے۔ کچھ نہیں سیکھا، اپنی غلطیوں پر شرمندہ ہونے کے بجائے، نادم ہونے کے بجائے، معافی تلافی کے بجائے آج بھی دھمکیاں دے رہے ہیں۔ یہ صورتحال جناب آپ کے سامنے، جو مختصر بتاؤں، بلال ہاؤس میں اجلاس ہوا، اس میں اجلاس میں ایجنڈا یہ تھا کہ 27 دسمبر کی بھی میں اسٹوری رکھوں گا آپ کے سامنے، اس دن کراچی میں کیا کچھ ہوا تھا، کتنے ارب کا کیا کیا نقصان ہوا۔ اس میں بات یہ ہوئی کہ جی 27 دسمبر کو جو ان کا جلسہ بھی ہوگا، اس میں محترمہ بینظیر بھٹو کی شہادت کے حوالے سے بات ہوتی ہے، تو وہاں اہم اعلانات ہونے، اور اس میں بتانا یہ ہے کہ اگلے سال 2026 میں سیاست کس طرح کرنی ہے پیپلز پارٹی نے، کیا اقتدار پر رہنا ہے یا اپوزیشن میں آنا ہے، اگلی 28ویں ترمیم میں جو چیزیں ابھی تک جو سامنے آئی ہیں ان کا ساتھ دینا ہے یا نہیں دینا ہے۔ اس پہ طویل اجلاس ہوا اور فیصلے کیے گئے ہیں، اور اجلاس جو تھا یہ جو پارٹی کے 3 اہم آدمی ہیں نا، یعنی کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب، فریال تالپور صاحب اور آصف زرداری صاحب، ان کے درمیان میں ہوا۔ وہ خبر جو تیز ترین انصاف کی ہے، اگلے ولاگ اس پہ پورا میں کروں گا انشاءاللہ، اور تفصیل سے بتاؤں گا تیز ترین انصاف کن لوگوں کو ملتا ہے، کیسے ملتا ہے، اور 2 لڑکیوں کا قاتل کس طرح بری ہو گیا، یہ آپ کے سامنے اگلے ولاگ میں رکھوں گا۔ جب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے اجازت، اور